लाइट ऑन कर, लाइट तो ऑन कर ले यार मोटरसाइकिल की। आगे जाना है यार, हाँ आगे जाना है ना। और यार ये भूत प्रेत, क्या भूत प्रेत होते हैं, देखे हुए हैं ये। चल यार तू आगे, एक मिनट रुक, इधर लाइट मार, इधर इधर। हाँ बंदा है यार, कोई चिल्ला कर रहा है। तो पैर ही उल्टे है। ओए ओ घुमा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज हमने एक और चैलेंज लिया है। एक चैलेंज हमने पहले लिया था, जो हमने आपको वीडियो दिखाई थी, जो बहुत ही खतरनाक रास्ते पर हम गए थे। हमने वीडियो बनाकर आपको दिखाया भी था कि हम किस तरह गुजरे थे। तो आज एक नया चैलेंज हमने लिया है। ये भी बहुत ख़तरनाक इलाका है। यहाँ का मशहूर है कि आप सामने देखें, ये सारा जंगल है। लोग दिन के वक्त यहाँ गुजरने से डरते हैं। और यहाँ मशहूर है कि यहाँ जिन, परियाँ और रूहें होती हैं, पता नहीं क्या क्या लोगों ने बना रखा है। लोग यहाँ दिन के वक्त भी गुजरने से डरते हैं। और आज हमने ये चैलेंज लिया है, हम बग़ैर सेफ्टी के, बग़ैर किसी गाड़ी के, सिर्फ बाइक के ऊपर रात के, आधी रात के वक्त हम यहाँ से गुजरेंगे। देखते हैं कि हमें क्या चीज़ नज़र आती है। एक मेरा मोटरसाइकिल होगा, एक मेरे साथ लड़का होगा और एक मेरे हाथ में ये कैमरा होगा। और उसके बाद हम भी देखेंगे कि क्या होता है, आपको भी दिखाएंगे कि हमें यहाँ पर क्या नज़र आया। तो शुरू करते हैं हम अभी अपना चैलेंज। तो अपने चैलेंज की तरफ हम निकल पड़े हैं। तो रास्ता बहुत ही दुश्वार गुजार है और कच्चा है, जगह जगह पर खड्डे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं। और ऊपर से बागात हैं और दूर तक आबादी का कोई नाम निशान नज़र नहीं आता, सिर्फ बागात हैं या जंगल है। तो हम जा रहे हैं, अभी कच्ची सड़क है, पता नहीं हमें कितना आगे जाना है। तो ये सड़क कब ख़त्म होगी और कहाँ जाके निकलेगी। तो फ़िलहाल तो हम इस सड़क के ऊपर जा रहे हैं। हर तरफ अंधेरा है और शायद जानवरों की आवाज़ें भी आ रही हैं, पता नहीं वो सुनाई दे रही हैं या नहीं सुनाई दे रही हैं, लेकिन हमें कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत सुनाई दे रही हैं। और जितना हम आगे की तरफ जा रहे हैं तो चारों तरफ से अंधेरा बढ़ रहा है और रात का भी काफ़ी टाइम हो गया है। और सही बताऊं तो मुझे भी बहुत डर लग रहा है, क्योंकि कहीं से भी कोई इंसानी आबादी के आसार नज़र नहीं आते। जैसा कि मशहूर है, यहाँ पर कोई इंसान नहीं रहता, बल्कि यहाँ पर बदरूहें रहती हैं या वो लोग जाते हैं जो जिन, भूत वगैरह ताबे करने के लिए, जो चिल्ले वगैरह काटते हैं, जो काले जादू करते हैं। तो वो लोग यहाँ पर रात को मिलते हैं। लेकिन हमें तो फ़िलहाल कोई बंदा नज़र नहीं आया और ना ही कोई भूत प्रेत नज़र आया है। लेकिन बातें सुनकर, जैसा कि इंसानी फितरत है कि दिल के अंदर खौफ आता है। और यहाँ पर एक पानी भी खड़ा है थोड़ा सा, शायद किसी ने बाग को लगाया होगा। तो यहाँ से निकलकर अब हम एक पक्की सड़क के ऊपर आ गए हैं, जिसके दोनों साइड पर जंगल है। एक साइड पर छोटी सी नहर बह रही है और दूसरी साइड पर जंगल है। तो जो कच्ची सड़क थी वो ख़त्म हो चुकी है, ये एक पक्की सड़क है। तो जो सड़क के किनारे, जो नहर के किनारे पर बनी हुई है, तो यहाँ पर शायद हमें कोई बंदा नज़र आए, कोई मुसाफिर, कोई आता जाता, कोई गाड़ी वगैरह हमें शायद नज़र आ जाए। जैसा कि लोग कहते हैं कि यहाँ मगरिब के बाद यहाँ से कोई इंसान नहीं गुज़रता। तो ऐसा तो हो नहीं सकता, क्योंकि ये एक सड़क है और यहाँ से कोई ना कोई तो आता जाता हमें नज़र आ जाएगा। तो कोई चिल्ले करने वाला नज़र आ जाएगा, कोई भूत प्रेत नज़र आ जाएगा, कोई परी नज़र आ जाएगी, कुछ तो नज़र आना चाहिए। तो जितना भी हम सफ़र करके आए हैं, अभी तक तो हमें कुछ भी नज़र नहीं आया। ना कोई चिल्ले काटने वाला कोई आमिल नज़र आया है, ना कोई पीर नज़र आया है, और ना ही कोई चुड़ैल नज़र आई है, ना कोई परी नज़र आई है, और ना ही कोई भूत प्रेत, जिन वगैरह कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। तो पक्की सड़क पर चढ़ने के बाद हमें थोड़ा बहुत हौसला हुआ है, क्योंकि वो जो घना जंगल था वहाँ से हम निकल आए हैं। और जो दिल के अंदर जो एक खौफ का समा था वो भी थोड़ा बहुत कम हो गया है। और हमने ये चैलेंज हर सूरत में पूरा करना है। और यहाँ पर कैमरा हमारा ऑन है, जो कुछ भी नज़र आएगा वो कैमरे में रिकॉर्ड हो जाएगा। वो पिछला चैलेंज भी बहुत ख़तरनाक था, वो हमारा पहला चैलेंज था, तो हमें डर भी बहुत लग रहा था। लेकिन ये इलाका उससे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक है भी सही या नहीं है, बहरहाल बातें बहुत ज़्यादा ख़तरनाक इसके बारे में मशहूर हैं। तो उस वजह से जो है दिल में एक खौफ है। फिर भी हमने पिछला चैलेंज भी पूरा किया था और ये चैलेंज भी हम पूरा करेंगे।
آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اور ہمیں کیا کچھ نظر آتا ہے۔ یہ پکی سڑک ہمیں کہیں آبادی والی جگہ پر لے جائے گی یا کسی دریا پر لے جائے گی یا کسی جنگل میں لے جائے گی یا یہ جاتے ہوئے ایسے ہی ختم ہو جائے گی، فی الحال اس کا کچھ پتہ نہیں ہے، کیونکہ ہم اس علاقے میں پہلی دفعہ آئے ہیں تو ہمیں راستوں کا اتنا نہیں پتہ، اور نہ ہی یہاں پر کوئی گوگل میپ وغیرہ کام کرتا ہے اور نہ ہی یہاں پر کوئی نیٹ سروس آتی ہے تاکہ ہم راستہ معلوم کر سکیں گوگل میپ سے کہ ابھی ہمیں کس سائڈ پر جانا ہے۔ نہ ہی یہاں پر گوگل کی سروس موجود ہے اور نہ ہی یہاں انٹرنیٹ سروس موجود ہے اور نہ ہی یہاں پر کال سروس آتی ہے۔ اگر ہم گم ہو جائیں تو ہمیں اپنا راستہ خود ڈھونڈنا ہوگا، کیونکہ یہاں پر موبائل وغیرہ کام نہیں کرتے اور نہ ہی موبائل کے یہاں پر سگنل آتے ہیں، نہ ہی نیٹ چلتا ہے اور نہ ہی یہاں سے کوئی کال ہو سکتی ہے۔ تو واپسی بھی ہمیں یا تو رات راستے میں گزارنی پڑے گی یا پھر بھٹکتے بھٹکتے ہمیں یہ چیلنج پورا کرنا ہوگا۔ اگر واپس بھی جانا ہوا تو پھر ہم واپس اسی راستے سے مڑیں گے، کیونکہ آگے کا راستہ ہمیں نہیں پتہ اور نہ ہی یہاں پر کوئی بتانے والا ہے، نہ ہی کوئی آدمی ہمیں اب تک نظر آیا ہے۔ تو جو لوگ باتیں کرتے ہیں تو ان باتوں سے اتنا سفر کرنے کے بعد اب تو تھوڑا بہت یقین ہونا شروع ہو گیا ہے کہ واقعی یہاں پر کوئی آسیب ہے، کوئی جنات کا علاقہ واقعی ہے اور لوگ یہاں پر اس وقت نہیں گزرتے، ورنہ یہ اتنی لمبی چوڑی سڑک ہے اور ہم اتنا سفر کر کے آئے ہیں تو ہمیں کوئی نہ کوئی مسافر آتا جاتا تو نظر آتا اور کہیں سے کوئی گاڑی آتی جاتی ہمیں نظر آ جاتی، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو اس سے لگتا ہے کہ شاید جو لوگوں کی باتیں ہیں وہ سچ ہیں۔ اگر لوگوں کی باتوں کو ایک منٹ کے لیے سچ مان بھی لیا جائے تو اب تک ہم جتنا سفر کر کے آئے ہیں اور رات کے اس پہر میں، تو کوئی نہ کوئی بھوت پریت ہمیں بھی نظر آتا، کوئی جادوگر ہمیں بھی نظر آتا، کوئی چڑیل ہمیں بھی نظر آتی، کوئی اسیب، کوئی سایہ ہمیں بھی نظر آتا۔ جو لوگوں کو نظر آتا ہے تو ہمیں اب تک کیوں نظر نہیں آیا؟ تو اس پر بندہ اعتبار کر بھی سکتا ہے۔ ایک وجہ سے یا تو لوگوں کو اس قدر ڈرایا گیا ہے اور ان کے دل میں یہ خوف پیدا کیا گیا ہے جو لوگ آنا جانا یہاں سے چھوڑ گئے ہیں، یا پھر اس میں کچھ صداقت ہے۔ پکی سڑک ختم ہو چکی ہے، آگے کچی سڑک ہے، ہمیں سفر اسی پر کرنا ہوگا۔ تو سامنے سے ایک بھائی صاحب ہمیں نظر آ رہے ہیں، تو ان سے مزید راستہ پوچھتے ہیں اور اس سڑک کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ یہ کہاں جا کر نکلے گی۔ السلام علیکم بھائی جان، آگے جانا ہے؟ کیوں نہیں آگے کیوں نہیں جا سکتے؟ کیا مسئلہ ہے؟ نہیں اونچا بولو نا تھوڑا سا یار، تھوڑا سا اونچا بول لو یار۔ یہ بھوت پریت جو ہے نا، ہم یہ کہانیاں سن کے آئے ہیں، ٹھیک ہے، ان سے ہم نہیں ڈرنے والے، ہم نے آگے جانا ہے۔ تو آپ ہمیں راستہ بتا سکتے ہو یار؟ آپ اتنا بتا راستہ بتا سکتے ہو؟ چلیں ٹھیک ہے، رہنے دو۔ یہ ایک بھائی صاحب ہیں جو یہاں پر تسبیح وغیرہ لے کر کھڑے ہیں اور ہاتھوں سے ٹانگوں سے معذور ہیں۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ آگے نہیں جا سکتے، آگے جنات کا علاقہ ہے جو بہت خطرناک ہے، تو آپ یہاں سے پیچھے چلے جائیں۔ تو ہم یہاں سے پیچھے چلے جانے والے ہرگز نہیں ہیں، ہم تو آگے جائیں گے۔ تو آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ایک اور بندہ ہمیں نظر آ رہا ہے، تو ہم دکھاتے ہیں آپ کو کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ بھائی صاحب پانی کے اندر کھڑے ہوئے ہیں، تو یہ رہے بھائی صاحب، یہ بھی شاید کوئی چلا وغیرہ کر رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، پانی کے اندر الٹے کھڑے ہوئے ہیں جیسے بندہ مرغا بنا ہوتا ہے۔ تو اسی طرح یہ بھائی صاحب بھی یہ کھڑے ہوئے ہیں پانی کے اندر، اور ان کے ساتھ ہی تھوڑا سا ان سے پہلے ایک بھائی صاحب کھڑے تھے جنہوں نے ہمیں روکا ہے کہ آگے آپ نہ جاؤ، لیکن ہم تو آگے جائیں گے، ہم یہ چیلنج پورا کریں گے ہر صورت میں۔ یہ کیا ہے؟ یہ کس طرح ہے؟ روک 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 ہیں بھائی، لو لو یار، یہ تو پیر ہی الٹے ہے۔ او گھما گھما گھومتا پک گھومتا پک، موڑ سکتے یار، یار موڑ لے یار، کیا ہو گیا؟ لائٹ آن کر، لائٹ تو آن کر لے یار موٹر سائیکل کی۔ چل رہا ہے، دیکھ بٹن ہلا رہا ہوں، یہ دیکھ تیرے سامنے، تو ہلا کے دیکھ یار۔ یہ کہ موبائل کی لائٹ آن کر،
موبائل بھی چل رہا تھا بند ہو گیا اور موٹر سائیکل کی لائٹ بھی بند ہو گئی ہے اور یہ اتنا خطرناک راستہ ہے کہ کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. تو ایک منٹ میرا موبائل آن ہے. اوہ یار لائٹ ابھی آن کر دیکھ. یہ دیکھ یار نہیں ہو رہا. بٹن ہلا ایک منٹ بند کر اس کو سوئچ بند کر کے دوبارہ چلا. ہاں ابھی سوئچ دوبارہ چلا. یار یہ کیا ہو گیا ہے. ہاں اب آن کر. چل گئی چل شکر ہے یار لائٹ چل گئی ہے. ابھی نکلنا ہوگا ہمیں یہاں سے جلدی سے تو ورنہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. چل بھی نکل رہے جلدی سے.